کہ ہم صراف سے $10,000 قرض لیتے ہیں لیکن نقد نہیں دیتے، وہ ہمیں اس ڈالرز کے بدلے چائنا میں چائنیز کرنسی میں تبدیل کر کے دیتا ہے، اور وہ اس کرنسی میں تبدیلی کرتے وقت بازار کے نرخ سے زیادہ حساب کرتے ہیں، کیا اس صورت میں یہ معاملہ سودی ہوگا یا نہیں؟ اگر ہاں تو متبادل کیا ہو؟ بس ان کا جو سوال ہے وہ تھوڑا واضح نہیں ہے کہ نقد نہیں دیتے تو کون نقد نہیں دیتے؟ آپ اس کو جب ادائیگی کرتے ہیں تو وہ ڈالر نہیں دیتے، چائنیز کرنسی دیتے ہیں، یا وہ جب آپ کو ڈالر میں قرضہ دیتے ہیں تو وہ آپ کو ڈالر کی جگہ چائنیز کرنسی دیتے ہیں؟ تو یہ صورتحال مبہم ہے، اور آگے جو ان کا جملہ ہے کہ وہ زیادہ کر کے دیتے ہیں، تو اگر وہ آپ کو ڈالر کی جگہ چائنیز کرنسی دے رہا ہے تو بظاہر تو کم دینا چاہیے اس کو، کیونکہ اس کا نفع جو ہے وہ کم دینے میں ہے، زیادہ دینے میں تو نہیں ہے۔ تو بہرحال صورت سوال تو واضح نہیں ہے، اور سائلین کو چاہیے کہ اپنا سوال صحیح طریقے سے واضح کیا کریں۔ یہ میرا تجربہ ہے کہ معاملات کے حوالے سے جب بھی سوال ہونا تو وہ تشنگی ہی کا حامل ہوتا ہے، کوئی بالکل کلیئر سوال کوئی کرتا ہی نہیں ہے۔ بہرحال اصولی بات بالکل واضح ہے کہ انہوں نے اگر ڈالر میں ہی قرضہ لیا ہے اور ڈالر ان کو دیے گئے ہیں تو ان کے ذمے اتنے ڈالر ہی واپس کرنا لازم ہے، اور اگر اس کی جگہ کوئی اور کرنسی ہے، خواہ وہ چائنیز ہے، کوئی بھی کرنسی ہے، اگر وہ فریقین کی مرضی سے لینا دینا ہے تو اس میں اس دن کا ریٹ ضروری ہے، ایکسچینج ریٹ، جس دن ان کا یہ معاملہ ہو رہا ہے۔ ٹھیک، یعنی جس دن یہ ڈالر کی جگہ چائنیز کرنسی دے رہے ہیں تو اس دن میں ایک ڈالر کے بدلے جتنی کرنسی ہے وہی ان کو دینا ہے، اس سے کم دینا بھی جائز نہیں ہے، زیادہ دینا بھی جائز نہیں ہے۔ اسی طرح اس کے برعکس اگر انہوں نے چائنی کرنسی میں ہی قرض کا معاملہ کیا ہے اور پھر اس کی جگہ ڈالر دے رہا ہے تو اس کا بھی یہی اصول ہے کہ ان کے اوپر تو جو حق بنتا ہے وہ تو چائنیز کرنسی میں ہی واپسی ہے، لیکن اگر اس کی جگہ وہ ڈالر میں واپسی کرتے ہیں تو بھی اس دن کا ایکسچینج ریٹ لیا جائے گا جس دن یہ ڈالر کی جگہ دوسری کرنسی دے رہا ہے۔ تو اس اصول کے تناظر میں وہ دیکھ لیں کہ وہ کس جگہ کھڑے ہیں اور اس اصول پر وہ عمل کر رہے ہیں نہیں کر رہے، اگر نہیں کر رہے تو ان کا یہ معاملہ پھر غلط ہے، اور اس کے صحیح ہونے کا طریقہ یہی ہے کہ اسی اصول کے مطابق جو ابھی میں نے عرض کیا اس کے مطابق وہ اپنا معاملہ کریں۔